السلام علیکم، ہر خبر مشن نیوز کے ساتھ اورنگی ڈویژن ایس ایچ او تھانہ پاکستان بازار، اقبال حسین تونیو۔ پاکستان کے فلم سٹار، ٹی وی اور اسٹیج کے نامور اداکار فہد مصطفیٰ نے اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے آج 50 خاندانوں کے لیے ایک ماہ کا راشن ایس ایچ او تھانہ پاکستان بازار اقبال حسین تونیو کے حوالے کیا، جس کی تقسیم ایس ایچ او اقبال حسین تونیو، اے ایس آئی صفدر علی اور اے ایس آئی راؤ حامد کے ہمراہ رات میں ضرورت مند افراد میں کی گئی۔ رپورٹ شاہد حمید، مشن نیوز، کراچی۔ تو ہی میری منزل ہے، پہچان تجھی سے، تو ہی میری منزل ہے، پہچان تجھی سے، پہنچوں میں جہاں بھی میری بنیاد رہے تو، پہنچوں میں جہاں بھی میری بنیاد رہے تو، وطن وطن میرے آباد رہے تو، میں جہاں رہوں جہاں میں یاد رہے تو، اے وطن میرے وطن، اے وطن میرے وطن۔